रोजाना इस्लामी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए घंटी के बटन को दबाइए। رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خود کہا پہلے اس پہ عمل کیا، وہ کیا عمل کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ کہ رمضان کے آنے سے پہلے نبی نے رمضان کا بہت زبردست استقبال کیا ہے، یہ بتانے کے لیے کہ یہ معمولی مہمان نہیں ہے، معزز اور مکرم مہمان ہے۔ استقبال کیا ہے کیسے؟ ہم استقبال کر لیں گے رمضان مبارک کے میسج چلا کے، ممکن ہے تھوڑے دنوں کے بعد ہم بھی جھنڈیاں وڑیاں لگانا شروع کر دیں، رمضان آ رہا ہے اور تمبو ومبو لائٹیں وائٹیں اور وغیرہ وغیرہ، لیکن نبی کا یہ استقبال نہیں تھا۔ نبی رمضان کا استقبال کیسے کرتے تھے؟ رمضان میں اس کا جو سب سے بڑا وصف کیا ہے؟ روزے۔ رمضان میں روزے فرض ہے نا، تو نبی شعبان سے ہی روزے رکھنا شروع کر دیتے تھے۔ نبی کیا کرتے تھے؟ جتنے روزے آپ صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں رکھتے تھے، اتنے روزے کسی اور سال میں کسی اور مہینے نہیں رکھتے تھے۔ یہ استقبال ہے، سمجھ رہے ہو بات کو؟ تاکہ اپنے آپ کو اس کے لیے پہلے سے تیار کر لیں۔ ہم نہیں رکھتے رم شعبان میں روزے، اور یہ نبی کی شفقت کہ امت خود کیا کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کے روزے رکھے کثرت سے، مگر امت کو کہا کہ نصف شعبان کے بعد روزے مت رکھو۔ کیوں؟ اس لیے کہ 15 شعبان کے بعد اگر روزے رکھو گے کمزور نہ ہو جاؤ، رمضان کی طاقت کہیں ختم نہ ہو جائے۔ خود رکھیں، امت پہ شفقت کی، تو پتہ یہ چلا کہ 15 شعبان تک امت کو حکم ہے جتنے زیادہ روزے رکھ سکے، اور جو طاقتور ہے صحت مند ہے وہ 15 کے بعد بھی رکھے، مگر ہمارے ہاں کا نہ طاقتور رکھ رہا ہے نہ کمزور رکھے، وہ رمضان میں نہیں رکھتا، ادھر پہلے کیا رکھے گا وہ؟ استقبال کا یہ مطلب ہے۔ دوسری بات، رمضان کی دوسری بڑی عبادت کیا ہے؟ پہلی عبادت جو رمضان کی سب سے بڑی ہے وہ روزہ ہے، دوسری کیا ہے بتائیے؟ تراوی۔ تراوی، تراوی میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے، تو رمضان کے آنے سے پہلے شعبان کے مہینے میں ہی تہجد کا اہتمام شروع کر دیا جائے اور تلاوت کی کثرت شروع کر دی جائے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تیسری بات، رمضان کا مہینہ اللہ نے ہم پہ فرض اس لیے کیا تاکہ ہم سے گناہ چھوٹ جائیں، تاکہ ہم سے گناہ چھوٹ جائیں، تو شعبان میں ہی گناہوں سے اجتناب کرنا شروع کر دیا جائے تاکہ رمضان تک پہنچتے پہنچتے سارے گناہ چھوٹ جائیں۔ جو جس برائی میں مبتلا ہے شعبان ہی سے اس برائی کو چھوڑنے کی کوشش شروع کر دے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ تین کام کرنے کس مہینے میں؟ بولو بھائی، شعبان میں۔ ایک روزے رکھنے نفلی، نمبر دو رات کو تہجد کی تھوڑی سی ہمت کرنی ہے، اور نمبر تین گناہوں سے بچنے کی۔ گناہ کسے کہتے ہیں؟ بدنظری ہے۔ آج کل انٹرنیٹ پر بہت بےہودہ چیزیں دیکھی جا رہی ہیں، جوان آدمی اپنے آپ کو ان چیزوں سے بچانے کی کوشش کرے۔ ماں باپ کی نافرمانی بہت ہو رہی ہے گھروں میں، باپ کا احترام ہی نکل گیا ہے، ماں کا تو پھر بھی تھوڑا سا کر لیتے ہیں، کیونکہ ماں جو ہے نا آگے سے وہ بیچاری کمزور ہوتی ہے، ڈرتی ہے اولاد کے سامنے، باپ چونکہ جواب دیتا ہے تو پھر یہ آگے سے ڈبل بھر کے اس کو جواب دیتے ہیں، اس لیے باپ کا احترام ذرا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ باپ سنا دیتا ہے کھری کھری، تو آپ میں برداشت ہے نہیں، آپ اس سے زیادہ کھری کھری سنا دیں گے اس کو۔ تو ابھی سے کنٹرول کریں، یہ یقین کر لیں کہ یہ میرا باپ ہے، اس کی پیشانی پر اگر میں نے محبت کی نگاہ ڈالی ایک حج اور عمرے کا ثواب ملے گا، نفرت کی نہیں محبت کی بن کے رہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اولاد بننے کی توفیق عطا فرمائے اور مشفق باپ بننے کی توفیق۔ وما علینا الا البلاغ۔